ٹی وی میں خوش آمدید۔ امید ہے کہ تمام احباب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اگر آپ فیس بک سے کوئی ویڈیو ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں اور اپنے موبائل میں بغیر کسی سافٹ ویئر کے انسٹال کیے ویڈیو فیس بک سے ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو آج ہم اس کا بہت ہی آسان اور سادہ سا طریقہ سیکھنے جا رہے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ جو طریقہ ہے پسند آئے گا۔ اس کے لیے آپ کے موبائل کے اندر اوپیرا منی ہونا چاہیے۔ اوپیرا منی یہ سافٹ ویئر ہے جو مختلف ویب سائٹس آپ کے موبائل میں چلانے میں مددگار اور معاون ثابت ہوتا ہے۔ میرے سامنے آپ دیکھ رہے ہیں یہ اوپیرا منی کھلا ہوا ہے، تو اس میں آپ نے اپنے فیس بک اکاؤنٹ سے لاگ ان ہو جانا ہے۔ فیس بک اکاؤنٹ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر یہ فیس بک کا آئیکن آ رہا ہے، تو میں اس کے اوپر کلک کروں گا۔ جب میں نے اس کے اوپر کلک کیا تو یہ دیکھیں یہ لاگ ان ہو رہا ہے، یہ اکاؤنٹ میرے سامنے لاگ ان ہو چکا ہے، کھل چکا ہے۔ تو اب ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے کسی بھی ویڈیو کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ ویڈیو ڈاؤن لوڈ کرنے کا طریقہ بہت ہی سادہ اور آسان ہے۔ آپ نے جو ویڈیو ڈاؤن لوڈ کرنی ہے، مثلا یہاں پر میں ایک پیج تلاش کرتا ہوں اور اس سے میں کوئی ویڈیو ڈاؤن لوڈ کرتا ہوں۔ یہ دیکھیں یہ آپ کے سامنے ایک پیج کھل چکا ہے، تو یہ دیکھیں یہ ویڈیو آپ کے سامنے آ چکی ہے اور میں چاہتا ہوں کہ یہ ویڈیو میں ڈاؤن لوڈ کر لوں، تو میں یہاں پر کلک کروں گا۔ جیسے ہی میں نے یہاں پر کلک کیا تو یہ دیکھیں یوز ڈیٹا، آپ فری فیس بک استعمال کر رہے ہیں تو یوز ڈیٹا کے اوپر کلک کر دیں۔ یہ دیکھیں یہ مختلف آپشن آ گئے، پہلا آپشن ہے پلے ناؤ، دوسرا آپشن ڈاؤن لوڈ اور تیسرا کینسل کا، تو آپ نے ڈاؤن لوڈ کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ جیسے آپ نے یہاں کلک کیا تو یہ دیکھیں یہ ڈاؤن لوڈنگ شروع ہو چکی ہے۔ اب یہاں آپ چیک کلک کریں، چیک کریں تو یہاں پر یہ ڈاؤن لوڈس کے اندر یہ دیکھیں یہاں یہ ویڈیو ڈاؤن لوڈ ہو رہی ہے اور یہ یہاں تک مکمل ڈاؤن لوڈ ہوگی۔ جب یہ فائل ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی تو آپ اسے دیکھ سکتے ہیں اپنے موبائل کے اندر۔ یہاں یہ اوپر اس کی ڈاؤن لوڈنگ سپیڈ بتا رہا ہے، یہ یہاں آپ دیکھیں۔ تو اس طرح آپ اوپیرا منی سے کوئی بھی ویڈیو اپنے موبائل کے اندر ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں بغیر کسی کے انسٹال کیے، لیکن صرف یہ فیس بک کے اندر ہی آپشن آتا ہے، آپ فیس بک کی ویڈیو یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں اوپن کا آپشن آ گیا، اب ہم اوپن پہ کلک کرتے ہیں تو یہ تو یہ ویڈیو ہمارے موبائل کے اندر ڈاؤن لوڈ ہو چکی ہے۔ اسی طرح ہم کوئی اور ویڈیو ڈاؤن لوڈ کر کے دیکھتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہاں ڈاؤن لوڈ کے اوپر کلک کیا تو یہ ڈاؤن لوڈنگ شروع ہو گئی۔ یہاں پر ہم چیک کرتے ہیں ڈاؤن لوڈس، یہ دیکھیں یہ نہایت تیزی کے ساتھ ڈاؤن لوڈ ہو رہی ہے اور یہ فائل مکمل ڈاؤن لوڈ ہو چکی ہے۔ اوپن، تو یہ دیکھیں یہ فائل آپ کے سامنے آ چکی ہے۔ تو اس طرح آپ اپنے موبائل کے اندر کوئی بھی ویڈیو جو فیس بک سے آپ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں بغیر کسی سافٹ ویئر کے انسٹال کیے تو وہ آپ بآسانی کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے آپ کے پاس اوپیرا منی ہونا ضروری ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں اور آپ نے ابھی تک
پاندھا ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز آپ اسے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے اوپر کلک کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کے پاس پہنچ پائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔